اللہ کی پناہ چاہتا ہوں شیطان مردود سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحمت والا۔ شراب جلا کر ہوا پر چھوڑ آیا ہوں، میں اپنے ہر مشکل کو مشکل کشا پر چھوڑ آیا ہوں۔ نکلا ہوں گھر سے پڑھ کر آیت الکرسی، نکلا ہوں گھر سے پڑھ کر آیت الکرسی، میں اپنے گھر کی حفاظت خدا پر چھوڑ آیا ہوں۔ بسد خلوص و بسد احترام لایا ہوں، سجا کر اپنے ہوٹھوں پر سلام لایا ہوں۔ محب گرامی شاعر ہندوستان حضرت مولانا عصمت علی صاحب اللہ دوشی بوری، مشائخ اہل سنت حضرت اطہر رضا جمالی صاحب و برادر کبیر نقیب اہل سنت حضرت حافظ قاری محمد نصیر نظامی صاحب، اور یہاں کے خطیب و امام عالم حق بیان حضرت علامہ مولانا نادر القادری صاحب قبلا، دیگر علماء اہل سنت و ائمہ مساجد، میرے نوجوان دوستو، پردہ نشین عزت مآب اسلامی خواتین، سامعین و حاضرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام على سید المرسلین، اما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين، آمنت بالله صدق الله ومولانا العزيز وبلغنا على رسوله النبي الأمين المكين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين۔ حضرات گرامی وقار، بہت دیر سے آپ حضرات بیٹھے ہیں، یہ کے بعد دیگرے آپ نے کئی نعتوں منتخب سماعت کر لیے، میں تھوڑی دیر کے لیے حضرات کے سامنے حاضر آیا ہوں، میرے بعد آپ کو ایک بہترین اور عمدہ خطاب سماعت کرنی ہے۔ میرے ساتھیوں میں سے ایک شہرت اور مقبولیت کی تمام بلندیوں پر فائز ہونے والی شخصیت حضرت علامہ مولانا مفتی فیضان رضا مصباحی جمالی صاحب قبلا، جو اس وقت یہاں تشریف لا چکے ہیں، انشاءاللہ تھوڑی دیر میں ہی رونق اسٹیج ہو گئے، آپ مکمل ان کی خطاب کو سماعت کریے گا۔ آپ حضرات بڑے ہی اچھے ماحول میں سماعت کر رہے ہیں، بس تھوڑی دیر آپ حضرات تشریف رکھیں اور مجھے برداشت کر لیں۔ جیسا کہ حضرت حافظ قاری محمد نصیر نظامی صاحب اللہ بتا چکے ہیں کہ اس پروگرام کے بچانے اور بسانے میں زیادہ محنت کرنے والے علی جناب محب گرامی نثار بھائی صاحب اللہ، جن کے بیٹے کی طبیعت بہت زیادہ عزیز ہے، میں رب تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کی ولادت کے صدقے میں اس بچے کو شفائے کاملہ عاجلہ دائمہ عطا فرمائے، اور آپ حضرات بھی دعا فرمائے کہ اس بچے کے ساتھ
سنی مسلمانوں میں جتنے بھی بچے یا بڑے بیمار ہیں اللہ سب کو شفا عطا فرمائے۔ آئیے کچھ سننے اور سنانے سے قبل ہم اور آپ مل کر جی لگا کر نہایت ہی عقیدت و محبت کے ساتھ اپنے اور ساری کائنات کے آقا و مولا حضور نبی رحمت شفیع امت انیس الغریبین راحت العاشقین مراد المشتاقین جان عالمین سید المرسلین طہٰ و یاسین انیس بے کساں چارہ ساز دردمندا فخر رسولا حضور احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دربار پر انوار میں اپنی غلامی کا ثبوت پیش کرتے ہوئے والہانہ عاشقانہ محبتانہ خادمانہ غلامانہ انداز میں جھوم جھوم کر درود پاک کا نذرانہ پیش کر لے پڑھے آواز بلند اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد البارک وسلم صلات و سلام علیک یا حبیبی یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ آئیے ایک بار اور اس خیال کے ساتھ پڑھیں کہ ہر ایک لمحہ عقیدت سلام کرتی ہے، ہر ایک لمحہ عقیدت سلام کرتی ہے، نبی کے روضے کو جنت سلام کرتی ہے، ہر ایک لمحہ عقیدت سلام کرتی ہے، نبی کے روضے کو جنت سلام کرتی ہے۔ گرچہ مدینہ دور ہے ہند سے لیکن حضور آپ کو امت سلام کرتی ہے۔ درود پاک پڑھے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلات و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ اکثر لوگ مجھ سے اچھی طرح واقف ہیں، مجھے اچھی طرح جانتے ہیں، بارہا آپ نے مجھے سماعت کیا ہے اور انشاءاللہ زندگی رہے گی تو آپ سماعت کرتے رہیں گے انشاءاللہ۔ آج اس عظیم الشان جلسے میں جو عظیم خصوصی طور پر خطیب تشریف لائے ہیں ہمیں اور آپ کو انہیں سماعت کرنی ہے، لیکن جیسا کہ میرا طریقہ ہے، میرا معمول ہے، جیسا کہ میرا وصول ہے، میں جب بھی جہاں بھی جاتا ہوں اپنے تقریر کی شروعات کلام اعلی حضرت سے کیا کرتا ہوں، کیونکہ یہ میرا ماننا ہے، میرا تجربہ ہے، اعلی حضرت کے کلام میں وہ عشق ہے، اعلی حضرت کے کلام میں وہ محبت رسول ہے، اعلی حضرت کے کلام سے اگر تقریر کی شروعات کی جائے تو وہ تقریر کبھی فیل نہیں ہوتی ہے، اور صرف فیل ہی نہیں ہوتی، لوگ اس پر عمل کرتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں۔ پیارے اعلی حضرت امام عشق و محبت سیدی سرکار امام احمد رضا خان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں خراج عقیدت پیش کرتے ہیں اور فرماتے ہیں بھیجی سہانی صبح میں ٹھنڈک جگر کی ہے، بھیجی سہانی صبح میں ٹھنڈک جگر کی ہے، گلیاں کھلی دلوں کی ہوا یہ کدھر کی ہے، ہاں ہاں رہے مدینہ ہے غافل ذرا تو جاگ، ہاں ہاں رہے مدینہ ہے غافل ذرا تو جاگ، او پاؤں رکھنے والے یہ جا چشم و زر کی ہے۔ اور آگے فرماتے ہیں طیبہ میں مر کے ٹھنڈے چلے جاؤ آنکھیں بند، طیبہ میں مر کے ٹھنڈے چلے جاؤ آنکھیں بند۔ لوگ مدینے میں مرنے کی دعائیں کر رہے ہیں، کیوں کر رہے ہیں؟ وہ بریلی کے امام نے بتایا، فرماتے ہیں طیبہ میں مر کے ٹھنڈے چلے جاؤ آنکھیں بند، سیدھی سڑک یہ شہر شفاعت نگر کی ہے اور محبوب رب عرش ہے، اس سب سے قبا میں پہلو میں جلوہ گاہ عتیق عمر کی ہے، پہلو میں جلوہ گاہ عتیق عمر کی ہے۔ ڈاکٹر اقبال نے کہا تھا کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے جا لوح و قلم تیرے ہیں، محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اگر اس میں ہو خامی تو سب کچھ نامکمل ہے۔ حضرات گرامی باوقار اس دور پرفتن میں، اس ایرانی کے ماحول میں اتنے عظیم و شان پیمانے پر اللہ اور اس کے رسول کے ذکر کی محفل کو منعقد کرنا یہ معمولی بات نہیں ہے، یہ آسان کام نہیں ہے، ہزاروں روپے اس میں خرچ ہوتے ہیں، لیکن ایسے بے سر و سامانی کے ماحول میں، ایسے گرانی
کے ماحول میں جب لوگوں کے کاروبار بند ہوتے نظر آ رہے ہیں، نوکریاں جاتی نظر آ رہی ہیں، تب اللہ کے کچھ بندوں نے، نبی کے کچھ عاشقوں نے مل جل کر کے اس عظیم الشان جلسے کا انعقاد کیا ہے۔ اتر پردیش کی سرزمین سے شاعر اہل سنت قسمت تلسی پوری کو بلایا، اتر پردیش کے شہر محبت بریلی شریف سے اطہر جمالی صاحب کو بلایا، اور اتر پردیش کی سرزمین سے ہی مفتی فیضان رضا جمالی صاحب کو بلایا، اور دیگر علماء آئے، خطبہ آئے، میں بھی یہاں آیا۔ یہ آسان کام نہیں ہے پیارے، لیکن اگر ہم اپنے سماج کا جائزہ لیں، اپنے معاشرے کا جائزہ لیں، اپنی سوسائٹی کا جائزہ لیں، اپنے پیچھے رہنے والوں کا جائزہ لیں، اپنے گھر کا جائزہ لیں، تو ایک بڑا طبقہ، ایک بڑی جماعت، ایک بڑا گروہ ایسا ملے گا جو محبت کا دعویٰ تو کر رہا ہے، ناچتا ہوا بھی نظر آ رہا ہے۔ ایک بڑی جماعت ایسی ملے گی جو دعویٰ نبی سے عشق کا کر رہا ہے لیکن بینڈ باجا بجاتا ہوا ملے گا۔ ایک بڑا طبقہ ایسا ملے گا جو نبی سے محبت کا دعویٰ تو کر رہا ہے لیکن پانچ وقت نمازیں قضا کرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ ایک بڑا طبقہ ایسا ملے گا جو نبی سے محبت کا دعویٰ تو کر رہا ہے، رمضان کے روزوں کو قضا کرتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ ایک بڑی جماعت ایسی ملے گی جو نبی سے محبت کا دعویٰ تو کر رہا ہے، جوان بیٹیاں سڑکوں پر ناچ رہی ہیں۔ ایک بڑا جماعت اور بڑی جماعت ایسی ملے گی جو محبت کا دعویٰ تو کر رہا ہے لیکن اولادیں سڑکوں پر بے راہ روی کا شکار ہو کر گھومتی نظر آ رہی ہے۔ نوجوان نسلیں تباہی و بربادی کے دہانے پر کھڑی ہوئی ہے، اولاد علم دین سے دور نظر آ رہی ہے، معاشرہ اسلامی معاشرے سے دور نظر آ رہا ہے۔ پیارے، یہ محبت نہیں ہے، یہ عشق نبی نہیں ہے، یہ محبت رسول نہیں ہے۔ محبت رسول ہوتی تو گانے کے قریب تم نہیں جاتے، محبت رسول تمہارے اندر ہوتی تو تم ناچ کے قریب نہیں جاتے، محبت رسول تمہارے اندر پائی جاتی تمہاری مسجدیں ویران نہیں ہوتی، محبت رسول تمہارے سینوں کے اندر ہوتی آج تمہارے بچے سڑکوں پر آوارہ گردی کرتے نظر نہیں آتے، محبت رسول تمہارے اندر ہوتی تمہاری جوان بیٹی آج سڑکوں پر ناچ نہیں رہی ہوتی، اگر محبت رسول تم میں ہوتی تمہاری عورتیں بے پردہ گھوم نہیں رہی ہوتی، اگر محبت رسول تم میں ہوتی تمہاری بیٹیاں نیم اڑیا اسکرٹ اور کپڑے پہن کر کالجوں کو نہیں جا رہی ہوتی۔ محبت ناچنے کا نام نہیں ہے، محبت نماز چھوڑنے کا نام نہیں ہے، محبت روزوں کو قضا کرنے کا نام نہیں ہے، محبت آوارہ گردی کا نام نہیں ہے، محبت بیٹیوں کو بے پردہ کرنے کا نام نہیں ہے۔ محبت کیا ہے؟ محبت ابو بکر صدیق کی صداقت ہے جس صداقت نے اسلام کے پرچم کو بلند کر دیا۔ محبت کیا ہے؟ عمر فاروق اعظم کی عدالت ہے جس عدالت نے اپنا اور بیگانہ نہیں دیکھا، یہ دیکھا حق پر کون ہے۔ محبت کیا ہے؟ محبت عثمان غنی کی شہادت ہے جنہوں نے پوری زندگی اپنے مال کی پرواہ نہیں کی، اپنے دولت کی پرواہ نہیں کی، اگر پرواہ کی تو اسلام کے فروغ کی پرواہ کی، اگر پرواہ کی تو اسلام کی ترویج و اشاعت کی پرواہ کی۔ محبت کیا ہے؟ محبت حضرت علی کی شجاعت ہے جنہوں نے پوری زندگی اپنی شجاعت کو اسلام کو پھیلانے کے لیے قربان کر دیا۔ محبت کیا ہے؟ کربلا کی سرزمین پر آؤ، امام حسین کی شہادت محبت ہے، حسین کے بچوں کی شہادت محبت ہے، کربلا میں شہداء کربلا کی شہادت محبت ہے، اور قریب آ جاؤ۔ محبت کیا ہے؟ محبت امام اعظم کی امامت ہے جس امام اعظم کی امامت نے ایک تو نہیں لاکھوں کروڑوں کے ایمان و عقیدے کی حفاظت کر دی۔ محبت کیا ہے؟ غوث اعظم کی کرامت ہے جس کرامت نے جب چاہا چور کو عبدال بنا دیا۔ محبت کیا ہے؟ محبت حضرت خواجہ غریب نواز کی کرامت ہے، ایک تو نہیں 90 لاکھ ہندوستانیوں کو کلمہ پڑھا کر کے مسلمان بنا دیا۔ محبت کیا ہے؟ قطب عالم کی عطا ہے، احمد آباد کی سرزمین پر اپنی عطا سے بت اور شرک و بت پرستی کا نام مٹا کر کے وحدانیت کے پرچم کو بلند کر دیا۔ محبت کیا ہے؟ محبت یہ ہے پیارے، حضرت شاہ عالم کی ذات کو دیکھ لو، جب بخاری شریف پڑھانے بیٹھے تو ایسا لگتا تھا بچوں کو بخاری پڑھا نہیں رہے ہیں، کھول کر تعویذ کی طرح پلاتے نظر آ رہے ہیں۔ محبت کیا ہے؟ اگر جاننا چاہتے ہو تو اپنے امام احمد رضا کی بارگاہ میں آ جاؤ، جن کے فصاحت نے، جن کے علم کی فضیلت نے لاکھوں کروڑوں لوگوں کے ایمان و عقیدے کی حفاظت کر دی۔
محبت کا اگر دعویٰ ہے تو اس پر دلیل ضروری ہے. اپنے دعوے پر جب تک دلیل پیش نہیں کرو گے تمہاری محبت محبت نہیں مانی جائے گی. اپنے دعوے پر جب تک دلیل پیش نہیں کرو گے تمہارا عشق عشق نہیں مانا جائے گا. اور محبت رسول کا دعویٰ اگر ہے تو دلیل کے طور پر تم نمازوں کی پابندی پیش کرو. اگر محبت رسول کا دعویٰ ہے تو اپنے بچوں کو علم قرآن کے قریب لاؤ. اگر محبت رسول کا دعویٰ ہے اپنی بیٹیوں کو پردے کی تلقین کرو. اگر محبت رسول کا دعویٰ ہے اپنی نوجوان نسلوں کو آوارہ گردی سے بچاؤ. اگر محبت رسول کا دعویٰ ہے تو دلیل کے طور پر تم شریعت کے قریب آؤ, دینداری کے قریب آؤ. ڈھول تاشے باجے گاجے سے دور آ کر نبی کی شریعت کی پاسداری کرو. یقین جانو محبت کا دعویٰ بھی ہوگا اور محبت پر دلیل بھی ہوگی. اور یاد رکھو جب تک تمہارے محبت پر دلیل نہ ہو اس وقت تک تم کامیاب نہیں ہو سکتے ہو. اس وقت تک کامیابی تمہیں نہیں مل سکتی. آج پورے ہندوستان میں ہماری حالت کیا ہے یہ کسی سے پوشیدہ نہیں ہے, یہ کسی سے چھپی ہوئی بات نہیں ہے. آج اگر ہم اس مقام تک پہنچے ہیں تو اس کی وجہ ہمارے اعمال ہیں, ہمارے گناہ ہیں, شریعت سے دوری ہے, شریعت مطالعہ سے خراب ہے, نبی کی سنتوں سے دوری ہے. ہم نے نبی کی سنتوں کو نبی کی شریعت کو اگر بالائے طاق نہ رکھا ہوتا آج ہماری یہ حالت نہیں ہوتی. کروڑے اولا کے وہ مسلمان تھے جنہیں نے نبی کی شریعت کو اپنے لیے اڑھونا بچھونا بنا لیا. یقین جانو جب وہ چلتے تھے تو دریا بھی انہیں راستہ دیتا ہوا. حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ, میں نے ایک تاریخ کا مطالعہ کیا. حضرت سعد اس وقت کے بہت عظیم ملک جس کا نام ایران تھا. سبحان اللہ, اس وقت پوری دنیا کے اندر دو ملک طاقت سب سے زیادہ طاقتور مانے جاتے تھے, ایک روم اور ایک ایران جسے قیصر و کسریٰ کہا جاتا تھا. ایران پر جب مسلمانوں نے حملہ کیا ایران فتح کرنے کے لیے حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دور خلافت ہے, اس وقت دریائے دجلہ پورے تغیانی پر تھا, طوفان آیا ہوا تھا, دریائے دجلہ میں سیلاب آیا تھا. کئی ہاتھیاں کھڑی کر دی جاتی تو ڈوب جاتے, کئی ہاتھی ڈوب جاتے, اتنا پانی تھا. جب لبے دریا مجاہدین کا قافلہ پہنچا تو لوگ رک گئے اور تمام سپاہیوں نے حضرت سعد سے کہا, اے حضرت سعد اب آپ بتائیں ہم دریا پار کیسے کریں. حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, 500 ایسے نوجوان جو بہترین تیر انداز ہے وہ الگ ہو جائیں. فوراً ان مجاہدین میں سے 500 تیر انداز الگ ہو گئے. حضرت سعد فرماتے ہیں تم ایک کنارے دریا کے کھڑے ہو جاؤ, جب باقی مجاہدین دریا پار کر رہے ہو تو ادھر سے ایران کی فوج اگر ہم پر تیروں کی برسات کرے تو تم بھی ان پر تیروں کی برسات کر دینا تاکہ ہمارے مجاہدین آسانی سے دریا پار کر جائے. مجاہدوں نے کہا حضور لیکن پانی اتنا ہے ہم جائیں گے کیسے. حضرت سعد نے کہا رب کی ذات پر بھروسہ ہے تو آؤ میرے ساتھ, پہلے میں گھوڑا دوڑاتا ہوں اس کے بعد تم گھوڑا دوڑانا, اگر ڈوبوں گا تو پہلے میں ڈوبوں گا بعد میں تم ڈوبو. کیا بات ہے, واہ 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 کیا بات, تاریخ گواہ ہے, اتہاس گواہ ہے. حضرت سعد نے قرآن مجید کی آیتیں پڑھی اور اپنے گھوڑے کو دریائے دجلہ میں ڈال دیا. قسم خدا کی تاریخ گواہ ہے پورے مجاہدین دریا پار کر گئے لیکن کوئی نہیں ڈوبا. شاعر کہتا ہے
دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے بہرے سلبات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے. حضرت سعد رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں جب تمام مجاہدین باہر آ گئے تو میں نے احتیاطاً پوچھ لیا کسی کا کچھ نقصان تو نہیں ہوا، کسی کا کچھ غائب تو نہیں ہوا، کوئی پانی کے ساتھ بہ تو نہیں گیا. تمام مجاہدین نے کہا ہمارے تمام ساتھی صحیح سلامت باہر آ گئے ہیں، کوئی بہا نہیں، کوئی پانی کے ساتھ نہیں گیا. ایک لاغر سا کمزور سا مجاہد کھڑا ہوا، بہت غریب معلوم ہوتا تھا. اس مجاہد نے کہا اے حضور، ایسے پہسالات بات دراصل یہ ہے، میرے پاس پانی پینے کا ایک ہی پیالہ تھا اور وہ پیالہ دریا کی تغیانی میں کہیں مجھ سے کھو گیا ہے، دریا نے اس پیالے کو لے لیا ہے، اب میں پانی کیسے پیوں گا. حضرت سعد نے اس مجاہد کے ہاتھ کو پکڑا، دریائے دجلہ کے کنارے آئے اور فرماتے ہیں دریائے دجلہ میں تجھے حکم دیتا ہوں تو اس مجاہد کے پیالے کو واپس کر دے. کتنا سننا تھا، دریائے دجلہ جوش میں آیا، مجاہد کے پیالے کو ساحل پر پھینکتا نظر آ. اس وقت مجاہدوں نے کہا تھا اے حضرت سعد، آپ کی بات دریا بھی مانتا ہے، آپ کے حکمرانی پانیوں پر بھی ہے. حضرت سعد کا اس وقت جو جواب تھا وہ جواب سنو، قسم خدا کی آب زر سے لکھنے والی بات حضرت سعد نے کہی تھی. حضرت سعد فرماتے ہیں نہیں، بات یہ نہیں ہے، جب تک میں ایمان نہیں لایا تھا. کیا فرماتے؟ جب تک ایمان نہیں لایا تھا، جب تک میرے سینے میں عشق مصطفیٰ نہیں تھا، جب تک میرے سینے میں محبت رسول نہیں تھی، جب تک میں مومن نہیں تھا، اسلام کی شمع جب تک سینے میں روشن نہیں تھی، کوئی میری بات سنتا نہیں تھا. لیکن قسم خدا کی جب سے کلمہ پڑھا ہے، نبی کی محبت دل میں آئی ہے، چلتے دریا کو اگر حکم دے دوں تو وہ دریا ٹھہرتا ہوا نظر. پیارے وہ قرون اولا کے مسلمان تھے، آج ہماری حالت اگر یہ ہے تو ہمارے اعمال کی بنیاد پر، ہمارے گناہوں کے انبار کی بنیاد پر، کب تک تم اس طرح غفلت میں اپنی زندگی کو گزارو گے؟ کب تک اس طرح تم اپنے اوقات کو برباد کرو گے؟ کب تک اس طرح تم دنیا کی لہو ریت میں مست ہو کر شریعت کی دوری اختیار کر کے اپنے اوپر ظلم و ستم کو برداشت کرو گے؟ مسلمانوں کو بخت آ گیا ہے کہ تم نبی کے دین، نبی کی شریعت کے قریب آؤ تاکہ تمہارے جان کی بھی حفاظت ہو جائے، تمہارے مال کی بھی حفاظت ہو جائے. درود پاک پڑھنے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ. میں عرض یہ کر رہا تھا کہ اگر تمہیں واقعی محبت رسول کا دعویٰ ہے تو اس دعوے پر دلیل پیش کرو، اور یاد رکھو جب تک ہم اپنے آپ کو نہیں بدلیں گے ہماری حالت نہیں بدلنے والی. ہم نماز نہیں پڑھتے اور سوچے ہماری اولاد پانچ وقت کی نمازی ہو تو یہ ممکن ہے؟ باپ پڑھتا ہی نہیں، ماں پڑھتی نہیں تو بیٹا نماز کہاں سے پڑھے گا؟ ممکن ہے یہ؟ اگر تم ایک تھپڑ مارو گے تو وہ پلٹ کر کہہ دے گا پہلے تو تو نماز پڑھ. اس وقت کیا عزت بچے گی؟ اس وقت تمہاری غیرت مر چکی ہوگی، کیا کرو گے اس وقت؟ لہذا سب سے پہلے اپنے اندر عمل کی کوشش کرو، اپنے اندر عمل کا جذبہ پیدا کرو. اور یاد رکھو آج اگر تم ناچ گا کر کے اپنی زندگی گزارو گے، کل تمہاری اولادیں تمہیں نچاتی نظر آئے گی، کل تمہاری اولادیں بھی ناچتی نظر آئے گی. جس راستے پر چلو گے اسی راستے پر تمہاری اولادیں چلیں گی. اگر اپنے بچوں کے فیوچر کو، اگر اپنی اولاد کے مستقبل کو تباہی و بربادی سے بچانا چاہتے ہو تو عملی طور پر عمل کے میدان میں خود آؤ تاکہ تمہیں دیکھ کر تمہاری اولادیں بھی راہ پر چلنے والے بندی نظر آئے. ہمارے اخلاق، ہمارے بزرگان دین جب وہ خود عمل کرتے تھے تو ان کی اولادیں بھی کوئی عبد القادر بن کر پیدا ہوتا. واہ واہ واہ، سبحان اللہ، بہت اچھی بات. کوئی خواجہ غریب نواز بن کر پیدا ہوتا، کوئی قطب عالم، کوئی شاہ عالم بن کر پیدا ہوتا، کوئی شمس الدین التمش بن کر پیدا ہوتا. جب ان کے ماں باپ عبادت گزار تھے، جب ان کے ماں باپ نیکوکار تھے، تب ان کی اولادیں بھی نیکوکار ہوا کرتی تھی. آج ہم بے عمل ہیں،
ہماری اولادیں بے عمل ہیں. آج ہمارا معاشرہ تو ایسا ہو چکا ہے کہ ماں بیٹے کو دودھ پلا رہی ہے اور سیریل چالو ہے. وہ دودھ جس سے بچے کی سچائی ہو رہی ہے, دودھ پلاتے وقت ماں سیریل دیکھ رہی ہو تو بیٹا کیا پیدا ہوگا؟ سلمان خانے پیدا ہوگا. تم سوچو, عبادت گزار پیدا ہو, پرہیزگار پیدا ہو, ناممکن ہے. ایک ماں اپنے بچے کی پرورش کر رہی ہے, فلمی ایکٹروں کے طرز زندگی پر کر رہی ہے, تو کیا بیٹا بڑا ہو کر کے تمہیں عزت اور تعظیم دے گا؟ نہیں. اگر تم نے اپنے بچوں کی پرورش سلمان خان شاہ رخ خان کی طرز زندگی پر نہ کی ہوتی, اگر اپنے بچوں کی پرورش فلمی ایکٹروں کی طرز زندگی پر نہ کی ہوتی, اگر تم نے اپنے بچوں کے لیے آئیڈیل مصطفیٰ کی ذات کو بنایا ہوتا, آج تمہاری اولادیں نافرمان نہیں ہوتی, تمہیں گھروں سے نہیں نکالتی, تمہاری اولادیں بھی بتاتے والدین کرتی ہوئی. تاریخ گواہ ہے. دور مت جاؤ, کسی ہندوستان میں اپنے ملک میں دیکھو. ہندوستان کی ایک راجدھانی جو دہلی ہے, دہلی کی سرزمین پر چلے جاؤ, وہاں ایک مزار شریف ہے. وہ مزار آج بھی ہزاروں لوگوں کی مرکز ہے. ہزاروں لوگ اس مزار پر حاضری دے کر اپنی عقیدت کا اظہار کرتے ہیں, فاتحہ پڑھتے اور اللہ کے اس بندے کے وسیلے سے رب سے دعائیں مانگتے ہیں کہ مولا اپنے اس نیک بندے کے صدقے میں میری دعا کو قبول فرما لے. وہ کون بندہ ہے؟ وہ حضرت خواجہ غریب نماز کا پہلا خلیفہ. واہ واہ واہ, سبحان اللہ. حضرت قطب الدین بختیار کاکی آج بھی دہلی کی سرزمین پر مزار ہے. کبھی جانا ہو تو حاضری دینا. کون ہے قطب الدین بختیار کاکی جنہوں نے حضرت خواجہ غریب نماز کی محبت میں اسلام کی بقا و حیات کے لیے, اسلام کی ترویج و اشاعت کے لیے اپنے ماں باپ, اپنے خاندان, اپنے گھر, اپنے وطن کو قربان کر دیا اور خواجہ غریب نماز کے ساتھ میرے مولانا آ گئے. یہ وہی قطب الدین ہے جنہوں نے ایک ڈالے میں پورے انا ساگر کو اٹھا کر خواجہ غریب نماز کے قدموں میں ڈال دیا تھا. یہ حضرت قطب الدین بختیار کاکی ہے جن کو خواجہ غریب نواز نے کہا تھا, قطب الدین انا ساگر سے جاؤ کہہ دو تجھے خواجہ نے بلایا. وہ پیر جسے دنیا خواجہ غریب نواز کہتی ہے, وہ پیر کتنا عظیم ہوگا جس نے حکم دیا 9 کلومیٹر کی گولائی میں پھیلا ہوا پورا انا ساگر جاؤ کہہ دو ایک پیالے میں آیا انا ساگر چل تجھے میرے خواجہ نے بلایا ہے. اور وہ مرید کتنا عظیم ہوگا جس نے پورے انا ساگر کو ایک پیالے میں بھرا اور اٹھایا اور اٹھا کر میرے خواجہ کے قدموں میں ڈال دیا. وہ قطب الدین بختیار کاکی ہیں. جب پیدا ہوئے تو جانتے ہو 14 پاروں کے حافظ قرآن تھے. بولو سبحان اللہ. کتنے پاروں کے؟ پیدا ہونے کے بعد نہیں, ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے تو وہ 14 پاروں کے حافظ قرآن تھے. جب 5-6 سال کی عمر ہو گئی تو حسب معمول ماں نے مدرسے میں ان کا داخلہ کرا دیا, اور جب پڑھنے کے لیے گئے تو استاذ نے کہا بیٹا پڑھو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پڑھ لیا, کہا بسم اللہ پڑھو. پڑھ لیا, کہا پڑھو الحمدللہ رب العالمین. چپ چاپ بیٹھے ہیں. کہا پھر سے بیٹا پڑھو الحمدللہ رب العالمین. چپ چاپ بیٹھے ہیں. تیسری بار کہا, چپ چاپ بیٹھے. کہا بیٹا آسانی سے تم نے اعوذ باللہ پڑھ لیا, بسم اللہ پڑھ لیا, الحمدللہ نہ پڑھنے کی وجہ کیا ہے؟ کہا استاذ میرا سبق یہ نہیں. کیا کہا؟ میرا سبق یہ نہیں. استاد حیرت میں, کہا پھر سبق کیا ہے؟ کہا میرا سبق الحمدللہ نہیں, میرا سبق سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام ہے. مجھے 15ویں سے پارے سے پڑھایا جائے, میں پڑھنے کے لیے تیار ہوں. میں 14 سے 12 کا حافظ قرآن. سبحان اللہ سبحان اللہ. استاد اپنی مسند سے کھڑے ہو گئے. کہا بیٹا عمر 5 سال, یہ 14 پارے تم نے یاد کب کیے؟ ناظرہ نہیں, حفظ یاد ہے, زبان پر یاد ہے, جب چاہو سن لو. کہا آپ کو اتنا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں, جب پیدا نہیں ہوا تھا تبھی یاد کر لیا. اب استاذ کو اپنے شاگرد کے مرتبے کا پتہ چل گیا, استاذ کو اپنے شاگرد کی عظمت کا پتہ چل گیا. کہا کیسے یاد کیا؟ پیدا ہونے سے پہلے بھلا کوئی یاد کرتا ہے؟ حضرت قطب الدین بختیار کاکی کا جواب سناؤ. میرے دوستو, میری ماں بہنوں, قطب الدین
بختیار کاکی کی ماں سے سبق حاصل کرو. حضرت قطب الدین بختیار کاکی فرماتے ہیں دراصل بات یہ ہے میری ماں میری ماں 14 پارے کی حافظ قرآن ہے. بولو سبحان اللہ. پیچھے والے بولو 14 پارے کی میری ماں حافظ قرآن ہے. اور میری ماں کا یہ معمول تھا طریقہ تھا جب تک صبح فجر کی نماز کے بعد میری ماں ان 14 پاروں کی تلاوت نہیں کر لیتی دنیا کے کسی کام کو ہاتھ نہیں لگاتی. کیا کہا؟ جب تک میری ماں ان 14 پاروں کی تلاوت نہ کر لے دنیا کی کسی کام کو ہاتھ نہیں لگاتی. فرماتے 9 مہینے تک. کیا کہا؟ 9 مہینے تک اپنی ماں کے شکم میں رہ کر میں ان 14 پاروں کو سنتا رہا اور 9 مہینے میں ماں کے پیٹ میں ہی میں 14 پاروں کا حافظ قرآن بن گیا تھا. اب آپ بتاؤ فلمیں دیکھو گے تو بچہ فلمی ایکٹر ہی بنے گا, سیریل دیکھو گے تو بچہ ڈرامہ بازی پیدا ہوگا. قسم خدا کی اگر آج میری ماں بہنوں تم بھی قرآن پڑھنے کو اپنا معمول بنا لو قرآن پڑھنے کو اپنا طریقہ بنا لو تمہاری اولادیں بھی قطب الدین بن کر نہ پیدا ہوتی ہے نہ پیدا ہو لیکن تمہاری اطاعت گزار بن کر ضرور پیدا ہوگی تمہاری فرما بردار بن کر ضرور پیدا ہوگی تمہیں عزت دینے والی ضرور پیدا ہوگی تمہاری تعظیم کرنے والی ضرور پیدا ہوگی تمہارا ادب کرنے والی ضرور پیدا ہوگی. لہذا اپنے بچوں کو بھی قرآن سکھاؤ اپنی بیٹیوں کو بھی قرآن سکھاؤ ماں بہنوں کو بھی قرآن سکھاؤ خود قرآن پڑھو اور قرآن مجید کی تعلیم کو عام کرو. درود پاک پڑھنے اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. اب ختم کر دیا جائے, ابھی میرے بعد اور لوگ ہیں. بابا ایک آخری بات عرض کر دوں اگر اصلاح معاشرہ کے تعلق سے اجازت ہے. قرآن کی بات آئی تو ایک حکایت ذہن میں آ گئی, قرآن پڑھو اور قرآن کے قریب خود آؤ اور اپنی اولادوں کو لاؤ. آج تو حال یہ ہو چکا ہے کہ اگر صبح 6 بجے اسکول ہو تو ماں 5 بجے اٹھے گی ناشتہ بنائے گی بچے کو کھلائے گی ٹفن بھی تیار کرے گی اسے نہلا دھلا کر کاجل پاؤڈر کریم جو کچھ بھی ہوتا ہے سارا میک اپ کر کے تیار کر کے اسے اسکول لے جا کر چھوڑ آئے گی. اور اگر مدرسہ 8 بجے ہو تو ماں کہے گی آنکھیں نہیں کھلتی ہے بیٹا منہ دھوئے بغیر مدرسے پہنچ جائے گا. کیا ہوا؟ امی سو رہی تھی ناک بہ رہی ہے بیٹا مدرسے میں آ گیا. اے تم نے مدرسوں کو کیا اکھاڑا سمجھ رکھا ہے؟ مدرسے اللہ کا اللہ کے رسول کا گھر ہے ان مدرسوں کی تعظیم کرو. تم اسکول میں بھیجنے کے لیے جتنا اہتمام بچوں کے لیے کرتی ہو اس سے زیادہ اہتمام اپنے بچوں کو دین پڑھانے کے لیے کرو. یقین جانو آج تمہاری اولادیں پھر فلمی ایکٹر نہیں نبی کی شریعت پر اپنی زندگیاں قربان کرنے والی پیدا ہو گئی. کسی نے بڑے اچھے انداز میں کہا تھا کہ آج لوگ ناچنے والے کو 50,000 دیتے ہیں. کتنا دیتے ہیں؟ قسم خدا کی یہ مت سوچنا کہ میں مولوی ہوں اس لیے بول رہا ہوں, میں قسم کھا کر کہہ رہا ہوں. میں اتنے سال کی کیریئر میں 10 سال سے میں پڑھا رہا ہوں کبھی میں نے تنخواہ کے لیے شکایت نہیں کی. آپ یقین کریں گے اپنے میرے ٹرسٹیوں سے جا کے پوچھ رہے ہیں کبھی تنخواہ کے لیے میں نے شکایت نہیں کی کہ میری تنخواہ بڑھا دی جائے یا مجھے زیادہ تنخواہ دی جائے. اور یہ ہرگز مت سوچنا کہ میں مولوی ہوں اس لیے بول رہا ہوں. کسی نے کہا تھا کہ جو قوم 50,000 ناچنے والوں کو دیتی ہو کتنا 50,000 60,000 روپیہ قوالوں کو دیتی ہو ڈی جے والوں کو 40,000 دیتی ہو اس قوم کے اندر ناچنے والے ہی پیدا ہو سکتے ہیں. جو قوم 5,000 مولوی کو دیتی ہو اس قوم میں مولوی پیدا نہیں ہوں گے. کون پڑھائے گا؟ کہے گا میرے بیٹے مولوی بن کر 5,000 کمائے گا. آج معاملہ یہی ہے. مولوی کون بنتا ہے؟ ایک غریب کا بیٹا بنتا ہے اور وہ بھی گھر میں جو سب سے کند ذہن کا یا بدماش ہوگا کہیں گے اس کو مولانا بنا دو. کیا کہیں گے؟ اس کو مولانا بنا دو. ابے یار یہ مولانا نہیں بنا رہے ہو تم, اپنے آخرت میں اپنے بخشش کا سامان بنا رہے ہو.
تمہیں تو اس بچے کو آگے لانا چاہیے جو سب سے زیادہ ذہن والا ہو، تاکہ اپنے ذہن کے مطابق دین کا علم حاصل کر کے دنیا میں بھی تمہارا نام روشن کرے اور آخرت میں تمہارے بخشش کا سامان بن جائے۔ ایک حدیث شریف عرض کر کے میں اس حکایت کو پیش کرتا ہوں۔ میرے آقا فرماتے ہیں کہ حشر کے دن محشر میں تمام لوگ ہوں گے یار، حضرت آدم سے لے کر قیامت تک جتنے پیدا ہوئے سب ہوں گے، اما ابا دادا دادی نانا پردادا سب ہوں گے، کوئی باقی نہیں ہوگا۔ اہل محشر کے سامنے میرے آقا فرماتے کچھ ایسے لوگ لائے جائیں گے، بڑی توجہ سے سنو، قاری صاحب ہیں آتے جاتے رہتے ہیں، آپ انہیں مت دیکھیے، میں تمہارے پتے کی بات دے رہا ہوں۔ کیا فرمایا میرے آقا نے؟ اہل محشر کے سامنے کچھ ایسے لوگ لائے جائیں گے جن کے سروں پر ایک تاج ہوگا۔ کیا ہوگا؟ ارے بولو نا یار، پیچھے والے بولو، کیا ہوگا؟ تاج۔ اور وہ تاج اتنا نورانی ہوگا کہ جب محشر میں لایا جائے گا لوگوں کے سامنے تو ان لوگوں کے تاج کی نورانیت اس کی چمک کے آگے چاند اور ستارے اور سورج کی روشنی کم پڑ جائے گی۔ ارے یار سورج کتنا روشن ہے، ہم کو بھی روشن کیے ہے، اتر پردیش والوں کو بھی، افغانستان والوں کو بھی، پاکستان والوں کو بھی، امریکہ والوں، پوری دنیا کو روشن کیے ہے۔ لیکن آقا فرماتے سب کی بات جھوٹی ہو سکتی ہے، آمنہ کے نال کی بات جھوٹی نہیں ہو سکتی۔ آقا فرماتے اہل محشر کے سامنے جب لائے جائیں گے تو ان کے چاند، ان کے تاج میں وہ چمک ہوگی، چاند سورج کی روشنی پھیکی پڑ جائے گی۔ لوگ پوچھیں گے میرے پروردگار یہ تیرے کون سے نیک بندے کیا عمل کیا تھا؟ تو رب فرمائے گا انہوں نے کوئی عمل نہیں کیا تھا، یہ میرے نیک بندے وہ ہیں جنہوں نے دنیا میں محنت کر کے، پریشانیوں کو اٹھا کر، تکلیفوں کو اٹھا کر اپنے بچوں کو قرآن پڑھایا تھا، اپنے بچوں کو حافظ قرآن بنایا تھا۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے بچوں کو قرآن کی تعلیم دی تھی، میں نے خوش ہو کر ان حافظ قرآن کے ماں باپ کو یہ تاج والا، یہ نور والا تاج عطا کیا ہے تاکہ لوگ دیکھ لیں جو قرآن بچوں کو پڑھاتا ہے اس کا مرتبہ کیا ہوا۔ تو قرآن دنیا میں بھی فائدہ بخش ہے، آخرت میں بھی فائدہ بخش ہے، قبر میں بھی قرآن روشنی دے گا، حشر میں بھی قرآن روشنی دے گا، دنیا میں بھی ہدایت کا راستہ قرآن ہے۔ تو قرآن خود پڑھو، اپنی اولادوں کو قرآن پڑھاؤ، اسلام کے قریب آؤ۔ وہ حکایت جو میں عرض کر رہا تھا وہ یہ ہے، حضرت امام شافعی، کون؟ بس پانچ منٹ مجھے برداشت کر لیں، پندرہ منٹ درود شریف پڑھ لیں، اللہم صلی اللہ۔ تم اپنے دل کو دل کے قریب لاؤ، اور جب نبی کے مزار سے دل کو قریب کر لوگے تو یقین جانو تمہاری مشکلیں آسان ہو جائیں گی۔ یہ میرے دل کے بہت قریب ہے، ویسے تمام لوگ ہیں پر یہ کچھ زیادہ ہی، اور شاید ان کے دل کے قریب میں بھی ہوں۔ میں کیا بولنے جا رہا ہوں شاید ان کو پتا تھا، میرے کان میں آ کر بولتے ہیں کہ یہ بول دو، اور وہی میں بولنے جا رہا ہوں۔ دل کی بات دل تک پہنچ جاتی ہے، کہتے نا کہ پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے۔ تو پیارے شعر کیسے قاری صاحب؟ پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے، شعر کچھ ایسا ہی ہے، ذہن میں اس وقت نہیں ہے۔ تو پیارے میرے کہنے کا مطلب یہ ہے، دل کو تم قریب لاؤ، نبی کی شریعت کے قریب لاؤ، نبی کے دین کے قریب لاؤ، نبی کی محبت اپنے دلوں میں بسا کر نبی کے فرمان کے قریب لاؤ، یقین جانو کامیابی تمہارا قدم چومے گی۔ ہاں دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے۔ تم اپنے دل سے آواز نکالو نبی کی محبت میں، یقین جانو اس آواز میں پر ہو یا نہ ہو لیکن اس آواز میں اڑنے کا ہنر ضرور پایا جاتا ہے۔ میں عرض یہ کر رہا تھا کہ حضرت امام شافعی، حضرت امام شافعی، یہ مسجد کے امام کا نام نہیں ہے، یہ مذہب کے امام کا نام ہے، اور ایک دو نہیں لاکھوں کروڑوں لوگوں کے امام ہیں۔
آج بھی تمام شافعی امام شافعی کے مسلک پر عمل کرتے ہیں. امام شافعی اور امام احمد بن حنبل یہ بھی مذہب کے ایک امام ہیں. وہ چار ائمہ جو برحق ہیں ان میں سے یہ دو ہیں, امام احمد بن حنبل اور امام شافعی. ان دونوں کا زمانہ لگ بھگ ایک ہے. کیا ہوا بھیا, بات سمجھ میں نہیں آ رہی, کیا جا رہے ہیں؟ امام شافعی اور امام احمد بن حنبل کا زمانہ ایک ہی ہے. دونوں اپنے وقت کے امام, مسجد کے نہیں مذہب کے دونوں امام. حضرت امام احمد بن حنبل کے کئی بیٹیاں تھیں. کیا تھی؟ ارے میرا ساتھ دو یار. کیا تھی؟ کئی بیٹیاں تھیں. آج لوگ بیٹیوں کو بوجھ سمجھتے ہیں, یقین جانو بیٹیاں زحمت نہیں, اللہ کی رحمت ہوا کرتی. کئی بیٹیاں تھیں. حضرت امام احمد بن حنبل جب گھر جاتے تو وہ روزانہ اپنے بیٹیوں کو بٹھاتے اور روزانہ اللہ کے ایک ولی کے بارے میں بیان کرتے. وہ اللہ کا ولی کون ہے؟ امام شافعی. فرماتے میری بیٹیوں, اللہ کا ایک بندہ اس زمانے میں ایسا ہے جو رات کو کھانا پیٹ بھر کر نہیں کھاتا ہے تاکہ اس کی تہجد کی نماز قضا نہ ہو جائے. جو نماز فرض نہیں ہے, جو نماز واجب نہیں ہے, اس نماز کی بات کر رہے ہیں. ہم تو فجر ظہر عصر مغرب عشاء سب قضا کیے بیٹھے. امام احمد بن حنبل فرماتے وہ رات کا کھانا اس لیے کم کھاتا ہے تاکہ تہجد کی نماز قضا نہ ہو جائے. یہ اس دور کی بات ہے جس دور میں لوگ پیٹ بھر کر کھانا شروع کر دیے تھے. حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی ہے کہ نبی کے وصال کے بعد لوگوں میں سب سے پہلی بدعت جو پھیلی وہ یہ ہے کہ لوگ شکم سیر ہو کر کھانے لگے, یعنی پیٹ بھر کر کھانا شروع کر دیا. تو حضرت امام شافعی کا دور وہ دور تھا کہ لوگ پیٹ بھر کے کھایا کرتے تھے. امام شافعی رات میں کھانا کم کھاتے تھے صرف اس لیے کہ میری تہجد کی نماز بولو قضا نہ ہو جائے. اب تم بتاؤ اپنی پانچ نمازوں کی حفاظت کم کرو گے, کب سے نمازیں پڑھو گے؟ بول دو یار, نمازوں کی پابندی کرو گے؟ کتنے لوگ, اتنے مسلمانوں میں اتنے ہاتھ. یاد رکھو یہ ہاتھ میرے سامنے نہیں, اللہ دیکھ رہا, اللہ کے وعدہ کر رہے. تم نمازوں کی پابندی کرو, 24 گھنٹے میں 10-15 منٹ نکال کر کے 5 ٹائم نماز پڑھ سکتے ہو یار. 24 گھنٹے اللہ نے ہمارے لیے دیا ہے, اس 24 گھنٹے میں سے 2-2.5 گھنٹے کیا ہم نکال کر اللہ کی عبادت نہیں کر سکتے؟ اس رب نے ہمیں پیدا ہی نمازوں کے لیے کیا ہے. فرماتا ہے رب وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, میں نے جنات اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا, باقی جو ہم کرتے وہ ہمارا بیٹر ہے. اللہ نے ہمیں پیدا اپنی عبادت کے لیے کیا اور ہم سب سے زیادہ دور اسی چیز سے نظر آ رہے ہیں. تو امام احمد بن حنبل اپنے بیٹیوں کو کیا فرماتے, اے بیٹیوں اللہ کا ایک بندہ ایسا ہے جو شام کو کھانا کم کھاتا ہے تاکہ میری تہجد کی نماز قضا نہ ہو جائے. ایک دن اتفاق سے کیا ہوا, امام شافعی احمد بن حنبل کے گھر سامنے سے گزر رہے تھے. کہا اپنے وقت کا اتنا بڑا امام جس کو دنیا امام احمد بن حنبل کہتی ہے, ادھر ہی سے جا رہا ہوں, بات بہت سنی ہے, نام بہت سنا ہے, چلو ملاقات کر رہا ہوں. امام شافعی امام احمد بن حنبل کے دروازے پر پہنچے, دستخطی کہا انا امام شافعی, میں امام شافعی ہوں. واپس سے دروازہ کھلا, دونوں امام کھڑے ہوئے, مصافحہ کیا, معرکہ کیا. حضرت امام احمد بن حنبل نے کہا میرے مقدر کا ستارہ جگمگا گیا, حضور آپ میرے گھر, آپ میرے گھر جا رہا تھا, سوچا ملاقات کر لوں. احمد بن حنبل خوش ہو گئے, میرے گھر اللہ کا ولی آیا ہے, اپنے وقت کا امام آیا ہے, امام شافعی آئے. جبکہ جو خوش ہو رہا ہے وہ بھی کوئی عام نہیں ہے, وہ بھی وقت کے مذہب کا امام ہے. حضرت امام احمد بن حنبل نے مہمان خانے میں انہیں بٹھایا, عزت تعظیم توقیر کی, پانی پلایا, شام کے کھانے پر روک لیا. کہا حضور ایسے نہیں جانے دوں گا, رکیے, کھائیے, رہیے, پھر جانا. حضرت امام شافعی ٹھہر گئے. رات ہوئی, بیٹیوں نے بڑی محبت سے کھانا بنایا. کیوں؟ باپ نے جا کر کہا بیٹیوں جانتے ہو آج گھر کون آیا؟ وہی اللہ کا بندہ آیا, وہی اللہ کا وہ نیک بندہ جس کے بارے میں روز تمہیں بتایا کرتا ہوں. اب ذرا سوچو, وہ بیٹیاں جو روز جس شخص کی تعریف سنتی تھی, جب یہ سنتی ہے میرے گھر آج اللہ کا وہی ولی آیا ہے, تو ان بیٹیوں نے کتنی محبت سے کھانا بنایا ہوگا. کھانا تیار کیا, کھانا جب تیار ہو گیا, دسترخوان بچھا. امام شافعی فرماتے ہیں کہ
کھانا لایا گیا، امام احمد بن حنبل اندر گئے، دسترخوان پر پانی لا کر رکھا، جو کھانے بنے تھے وہ لا کر رکھے۔ ان کھانوں میں روایت کے اندر ایک چیز کا ذکر بڑی صراحت کے ساتھ ملتا ہے، ایک رکابی میں امام شافعی کے سامنے چٹنی رکھی گئی۔ کیا رکھی گئی؟ چٹنی۔ اب وہ کس چیز کی تھی یہ میں نے نہیں پڑھا، لیکن چٹنی تھی امام شافعی کے سامنے، وہ چٹنی لا کر کے رکھی گئی۔ امام احمد بن حنبل بھی میزبانی کا تقاضا سمجھتے ہوئے ساتھ میں کھانے بیٹھ گئے، اور جب کھانے بیٹھے تو کیا دیکھا، امام شافعی جو روز رات میں کھانا ہی کم کھاتے تھے کہ تہجد کی نماز قضا نہ ہو جائے، آج معمول کے خلاف، عادت کے خلاف روز سے زیادہ کھا رہے ہیں، اور اتنا کھا رہے ہیں کہ امام احمد بن حنبل نے کھانے سے اپنا ہاتھ روک لیا، یہ سوچ کر کہ کہیں کھانا کم نہ پڑ جائے۔ میں یار کھانا دو لوگوں کے لیے تھوڑی بنا تھا، اندر گھر میں بچیاں تھیں ان کے لیے بھی بنا تھا۔ امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں پورے گھر کے لیے کھانا بنا تھا اور امام شافعی اکیلے کھا گئے۔ امام شافعی اکیلے کھا گئے۔ ہاں لوگ، کبھی کسی مولوی کے جانے پر ایسا ہوا ہو تو یہ مت سوچنا مولوی زیادہ کھاتا، ہو سکتا ہے کوئی بات سے نظر آ گئی ہو۔ ویسے مولانا لوگ ویسے ہی بدنام ہیں کہ زیادہ کھاتے ہیں، ہاں بدنام کھا لیے ہیں یہ، باقی کھاتے نہیں ہیں زیادہ۔ یہ ہم لوگوں سے زیادہ یار تو گاؤں میں مزدوری پھاوڑا چلانے والے کھا لیتے ہیں۔ تو عرض یہ کر رہا تھا پیارے، امام شافعی نے حضرت احمد بن حنبل کے گھر گئے اور پورا کھانا جو بیٹیوں کے لیے تھا، امام احمد بن حنبل کا حصہ تھا، سب کھا گئے۔ امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں کھانے کا حال یہ تھا کہ امام شافعی نے چٹنی کی رکابی ہاتھ میں اٹھائی اور اپنے شہادت کی انگلی سے اسے چاٹ کر صاف کر دیا۔ اسے چاٹ کر صاف کر دیا۔ ماشاء اللہ، آج کے خصوصی خطیب محب گرامی حضرت علامہ مولانا مفتی محمد فیضان رضا جمالی اصباحی صاحب قبلہ دامت برکاتہ سیاح، رونق اسٹیج ہو چکے ہیں اور انشاءاللہ بس تھوڑی دیر کے بعد آپ حضرت کو سماعت کریں گے۔ بڑی عمدہ خطاب کرتے ہیں، آپ نے سماعت بھی کیا ہے شاید پہلے، ایک بار جی لگا کر درود شریف پڑھنے میں اپنی بات ختم کر رہا ہوں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ تعالی نے کھانے کے دسترخوان پر جو چٹنی کی رکابی کی پلیٹ، اسے اپنے ہاتھوں میں اٹھا لیا اور اسے شہادت کی انگلی سے چاٹ کر صاف کر دیا۔ حضرت امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں کہ میزبانی کا تقاضا تھا، چاہتے ہوئے بھی پوچھ نہ سکا کہ حضور آپ کھانا کم کھاتے ہیں، کتنا زیادہ کیوں کھا لیا؟ پوچھا نہیں۔ رات ہوئی، اب دونوں امام ہیں، حضرت امام شافعی اپنے مہمان خانے میں جب آرام کرنے کے لیے گئے، حضرت امام احمد بن حنبل نے ایک مصلی جانماز لا کر کے رکھ دیا، کیونکہ آپ کو معلوم تھا آپ روزانہ تہجد کی نماز ادا کیا کرتے ہیں۔ ایک لوٹے میں لا کر پانی آ کیا تاکہ حضرت جب تہجد کے وقت اٹھے تو انہیں وضو کے پانی کی ضرورت پیش آئے تو پریشانی نہ ہو۔ حضرت امام احمد بن حنبل سونے کے لیے چلے گئے، صبح جب فجر کی اذان ہوئی، امام احمد بن حنبل حضرت امام شافعی کے کمرے کے دروازے پر دستک دے رہے ہیں۔ کچھ ہی دیر میں دروازہ کھلا، امام احمد بن حنبل اندر آئے، کیا دیکھا؟ مصلی جیسے رکھا تھا ویسے رکھا ہوا ہے، پانی کا لوٹا جیسے بھرتے گیا تھا ویسے بھرا ہوا ہے۔ امام نے سوچا شاید امام شافعی نے کھانا زیادہ کھا لیا تھا، اس لیے رات نیند آ گئی اور آپ کی تہجد کی نماز پہلی بار قضا ہو گئی ہے۔ حضرت امام احمد بن حنبل نے پھر بھی نہیں سوچا، الامر فوق الادب کے تحت امام شافعی کے سامنے حضرت احمد بن حنبل خاموش رہے۔ کچھ دیر کے بعد نماز کے بعد ناشتہ ہوا، ناشتے کے بعد بھی جب ناشتے کے وقت بھی وہی معمول رہا، امام شافعی نے سب سے زیادہ کھایا۔ اب کھانے کے بعد جب امام شافعی چلنے لگے، دونوں اماموں نے مصافحہ کیا، امام شافعی کے مذہب کے امام ہے، امام احمد بن حنبل کے مذہب کے امام ہے، دونوں اماموں نے جب ہاتھ ملایا مصافحے کے لیے تو امام شافعی نے امام احمد بن حنبل کے ہاتھ کو پکڑ لیا، کہا اے احمد بن حنبل، کیا وہ سوال نہیں پوچھو گے جو تمہارے دل میں چل رہا ہے؟ کہا حضور میں میزبان، آپ مہمان،
پوچھو تو کیسے پوچھوں، سمجھ میں نہیں آ رہا ہے۔ یہ ادب کا طریقہ ہے کہ مہمان سے یہ نہیں پوچھ سکتے اتنا تم کیوں کھا لیے ہو، مہمان سے یہ نہیں پوچھ سکتے آج زیادہ کیوں کھائے ہو، میرے گھر آپ مہمان ہیں، میں پوچھوں تو کیسے پوچھوں۔ امام شافعی فرماتے کوئی بات نہیں، تمہیں پوچھنے کی ضرورت نہیں، میں خود بتا دیتا ہوں۔ اے احمد بن حنبل یہ بتاؤ، جب تمہاری بیٹیاں کھانا پکاتی ہیں تو کیا کرتی ہیں؟ جواب سنو، قسم خدا کی میری ماں بہنو، وہ سبق حاصل کرو، وہ تعلیم حاصل کرو جو اس حکایت میں موجود ہے، اپنے مستقبل کو، اپنی زندگیوں کو روشن و تابناک بنا لو۔ احمد بن حنبل فرماتے حضور میں نے اپنی بیٹیوں کو تعلیم دی ہے، اے میری بچیوں جب کھانا پکایا کرو تو قرآن پڑھا کرو، جب کھانا پکایا کرو تو قرآن کی تلاوت کیا کرو۔ حضرت امام شافعی مچل گئے، کہا احمد بن حنبل بس یہی بات تھی، جب پہلا نکمہ اٹھایا حلق کے نیچے گیا تو ایسا لگا جیسے یہ کھانا احمد بن حنبل کے گھر کا نہیں، جبریل لائے ہو، رب کے حکم سے جنت سے اتارا گیا۔ اور میں یہ سوچ کر کہ یہ جنتی کھانا، یہ قرآن کا ورد کیا ہوا، قرآن پڑھا ہوا کھانا جتنا زیادہ میرے اندر جا سکتا ہے جانے دے۔ فرماتے اس خیال میں میں کھاتا چلا گیا، احساس تک نہ ہوا کہ میں معمول کے خلاف کھا رہا ہوں۔ کھانے میں وہ لذت تھی، کھانے میں وہ ذائقہ تھا، کھانے میں وہ ٹیسٹ تھا۔ اے میری ماں بہنوں، تمہارے گھروں میں بھی لڑائیاں ہوتی ہیں، آج کھانے میں نمک نہیں ہے، کھانے میں ذائقہ نہیں ہے، کھانے میں ٹیسٹ نہیں، ہر ہفتے کے سنڈے کے دن چلو ہوٹل میں ہوٹل بازی کر کے آتے ہیں، وہ پیسہ جو محنت و مشقت سے شوہر کما کر لاتا ہے، ایک ایک وقت کے کھانے میں پانچ پانچ ہزار، تین تین ہزار خرچ کر دیا کرتے ہو۔ اے میری ماں بہنوں، تم بھی اپنے کھانے کے پکاتے وقت قرآن پڑھنا اپنا معمول بنا لو، یقین جانو تمہارے کھانوں میں بھی وہ لذت پیدا ہو جائے گی، تمہارے کھانوں میں بھی وہ برکت پیدا ہو جائے گی، تمہارے کھانوں میں بھی وہ ذائقہ پیدا ہو جائے گا، تمہارے کھانوں کے اندر بھی وہ ٹیسٹ آ جائے گا، تمہارا شوہر تمہارے ہاتھ کے علاوہ کسی کے ہاتھ کا کھانا نہیں کھائے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ قرآن کو اپنا معمول بناؤ، یقین جانو گھر سے نہ جانے کتنے جھگڑوں کا خاتمہ ہو جائے گا۔ قرآن پڑھنا اپنا طریقہ بناؤ، گھر سے نہ جانے کتنے تکشف و پریشانی کا جنازہ نکل جائے گا۔ قرآن پڑھنا اپنا وظیفہ بناؤ، یقین جانو کتنے شوہر بیویوں میں لڑائی ختم ہو جائے گی۔ قرآن پڑھنا اپنا وظیفہ بناؤ، نہ جانے کتنی اولادیں اپنے ماں باپ کی فرما بردار اور اطاعت گزار ہو جائیں گی۔ لہذا میری اتنی گزارش ہے، اپنے بچوں کو قرآن پڑھاؤ، اپنے بچوں کو علم دین کے قریب لاؤ، اپنے بچوں کو نبی کی سنت، نبی کی شریعت کے قریب لاؤ، پھر دیکھو تمہارے سماج، تمہارے معاشرے میں کیسا انقلاب پیدا ہوتا ہے۔ اسلام زندہ باد، قرآن زندہ باد، وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم۔